بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیسی ہو؟ کیا کشان یوٹیوبر عبدالحمید آج یہاں سوشل ویلفیئر آفس میں موجود ہے، اور میرے پارٹی کے سینئر دوست اس وقت یہاں پہ موجود ہیں، جو آپ کو میں اپنے چینل کے ذریعے دکھا رہا ہوں۔ اور عبدالرحمان صاحب ہیں، آجی عبدالواحد صاحب ہیں، آغا طارق صاحب ہیں ہمارے ساتھ، شکیل احمد صاحب ہیں ہمارے ساتھ، یہ چونا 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 نثار جان، نثار جان چونا، نثار جان چونا، ایک بیٹیو جان غلط ہے، وہ نثار برو برو برکت چی کشور تو بھائی، انسانیت کی خدمت یہاں پہ ہو رہی ہے، آپ لوگوں کے نظر آ رہا ہے، برابر ہو جائے، صحیح ہے، باقی آ رہا ہے بچنے کا اتنی بڑا ادھر نزدیک کب ہے؟ زوم ہے سر، محمد موٹر سائیکل آئے گا نا، موٹر سائیکل اپنے پیچھے رکھیے،